वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में दहशत गर्दी के वाक़यात में इजाफा देखा जा रहा है। पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल हो रही है। कराची में रेंजर्स कैंप हमले में गिरफ्तार अफगान दहशत गर्द ने तहलका खेज़ इंकशाफात किए हैं। अफगानिस्तान से तरबियत हासिल करने का एतराफ़ किया है। पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए पाक अफगान सरहद के करीब दहशत गर्दों के ठिकानों को कामयाबी से निशाना बनाया है और 29 दहशत गर्द हैं जिनको जहन्नुम वासिल किया गया है। भारतीय रिटायर्ड कर्नल की जानिब से यह एतराफ़ किया गया है कि अफगानिस्तान से होने वाली दहशत गर्दी के पीछे भारत और इजराइल का हाथ है। इसी से मुताल्लिक ये सवाल आमिर साहब आपसे आगाज़ करी हूँ, चूँकि अब ये पहले भी बहुत सारे ऐसे सबूत और चीज़ें सामने आई हैं जिस तरह से अफगानिस्तान को इस्तेमाल किया भारत ने ख़ास तौर पर, और अफगानिस्तान इस्तेमाल होता रहा पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी में। पाकिस्तान ने भी जवाबी कार्रवाई की है, कामयाबी से मुँह तोड़ जवाब दिया है। तो लेकिन मुकम्मल तौर पर अगर दहशत गर्दी के खात्मे की बात की जाए अफगानिस्तान से जो हो रही है, कैसे मुमकिन है आमिर साहब? देखें जी, अफ़गानिस्तान का इशू तो हमारे लिए एक नासूर बनता जा रहा है और नासूर को काट के ही फेंकना पड़ता है, उसके बगैर उसका इलाज नहीं है। ये जो हम आदत इतरादा बटेर करते हैं ना कि जी हम अब ईरान में घुस गए, हमने अमेरिका के साथ सुलह करानी शुरू कर दी और ये धमाके करते रहे, उन्होंने फिर हमारी तबीयत साफ़ की, कराची में पहुँच के, इधर पहुँच के, उधर पहुँच के। तो ये बिल्कुल लोगों का एक वैलिड क्वेश्चन है कि जी आपने क्यों रोका ऑपरेशन। अब रात को जो ऑपरेशन किया है ये मुस्तकिल बुनियादों पे क्यों नहीं दहशत गर्दों को जाके हम पकड़ के मारते। मतलब ये हमला करेंगे हम जवाब देंगे, ये एक आम आदमी का सवाल है। जो पाकिस्तान की हुकूमत, फ़ौज, रियासती इदारों से सबसे मेरा भी सवाल है कि जी इसको फिर मुकम्मल तौर पे ख़ात्मे के लिए हमें कभी चाइना अंगेज कर रहा है, कभी कोई, हम सब के साथ अंगेज हुए, हमने उनके साथ गुफ्तगू करके देख ली, वो बाज नहीं आ रहे। कभी कहीं धमाका करा देते हैं, कभी कहीं कुछ कर देते हैं। तो फिर इलाज तो यही है कि इसको मुकम्मल जड़ से उखाड़ के फेंका जाए। फिर जब हम दिखाते हैं कि जी इंटरकॉन्टिनेंटल होटल में उनको हम बाकायदा ये अफगान तालिबान रजीम जो है एंटरटेन कर रही है, उनकी ऐशो इशरत का सामान वहाँ हो रहा है, जब ये वीडियोज़ आती हैं हम बर वक्त क्यों नहीं पहुँचते? फिर हमें दुनिया को बता देना चाहिए कि जी जब हम मार रहे हैं जाके पख्तिया में मारें या जहां पे भी मारे हैं, बाजोड़ में लोग निकाल के लाएं, ये कहीं पे भी जाएं, तो फिर हमें पीछे जाना है और फिर हम परवाह न करें और बता दें कि जी फिर अब ये कभी एम्बेसडर्स के बीच में छुपाते हैं उन्हें, तो फिर उन एम्बेसडर्स को जो वहां पे सफरा मौजूद है उनकी बिल्डिंग आते में उन्हें भी रिपोर्ट करना चाहिए कि हमारे यहाँ ऐसे लोगों को ठहराया गया है जो हम नहीं जानते। तो ये आवाज़ पूरी दुनिया के साथ मिलके और फिर मुकम्मल बेखुनी के लिए एक ऑपरेशन जामिया अंदाज में, चाहे हमारे यहाँ सहूलतकार बैठे हों या वो वहां बैठे हों, सबको मुकम्मल तौर पे खात्मा करेंगे। अभी जैसे अफगान ये जो माजरीन है इलीगल, उनके लिए रात को एक लेटर जारी किया गया, भाई आपने रोका क्यों था? क्या हमने और आपने आम लोगों ने इसको वेलकम नहीं किया था कि जी निकाले इन सबको जो गैर उस पे गैर कानूनी तौर पे बगैर परमिट के रह रहे हैं, तो क्यों रोका? लिहाजा इसको एक मुस्तकिल बुनियादों पे, जहां आप दुनिया में अमन के लिए काम कर रहे हैं, तो लोगों का मुतालबा यह है कि यहाँ पे भी करें, इक़्तिसादी मामलात भी तभी दुरुस्त होंगे, इन्वेस्टमेंट भी तभी आएगी। जी जवाद फैजी साहब, कैसे मुकम्मल खात्मा मुमकिन है अफगानिस्तान से होने वाली दहशत गर्दी का? देखिए ये तो सही है, मुसलसल है और जहद मुसलसल है और ये रखनी भी चाहिए थी। मेरे भाई राणा साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और अगर किसी वजह से बैनुल अक़वामी मामलात की वजह से, मिन्नत तरले की वजह से या ईरान की सिचुएशन के हवाले से अगर इस तरफ वो तेजी नहीं रही तो ये जारी तो रहनी चाहिए। मैं तो अब ये समझता हूँ कि ईरानी साइड ज्यादा सिक्योर हो चुकी है हमारे बाहमी प्यार से और साथ देने से और पूरी दुनिया में जंग रुकवाने के मामले में किरदार अदा करने के हवाले से। तो इसके साथ साथ बिल्कुल उस देखे जब हमारे फील्ड मार्शल अगले मोर्चों पर जाके ये कह देते हैं कि इनकी जो इस्लाम की जो ताबीर भी है और जो उसकी जो ये चाहते हैं कि हमें इस तरह का कुरान चाहिए, खुदा न खास्ता, या इस किस्म की गुफ्तगू चाहिए और हम जो है वो कत्ल भी करेंगे, शहीद भी करेंगे और हम जो है वो अड्डे भी कायम रखेंगे, हम मनशियात का काम भी करेंगे, हम यहाँ सब कुछ करेंगे और हमें कोई रोकने वाला नहीं होगा। तो ये तो वाज़ेह तो कर दिया गया था। हाँ ये बात सही है कि इसमें तातुल ना आता, ये जारी रहता, उसकी वजह के बहुत कुछ हमने बर्दाश्त कर लिया ना, गलत तशरीहात भी बर्दाश्त कर ली, हमारे नौजवानों के जहन को परागंदा करने की जो है मजहबी तौर पे भी कोशिश की गई, फिर दहशत गर्दी पे लगाने की कोशिश की गई, फिर हिंदुस्तान के रुपयों के और इसराइल के जो है करेंसी के उसकी जनकार पे रक्स भी यही मुझे करते आते नजर आते हैं, धमाले डालते हुए बारिश माशाल्लाह। लिहाजा ये सारी वो चीजें हैं कि इन्होंने कंफ्यूजन पैदा की है मुआशरे के अंदर और इनके खिलाफ जेन्युइनली होना चाहिए और जड़ से उखाड़ फेंकना। सही जी फैसल साहब। देखिए बात यह है कि
یہ جو افغانستان کر رہا ہے نا، یہ اس وقت بھارت کی پراکسی بنا ہوا ہے، اور پاکستان نے اس وقت دنیا کا امن قائم کرنے کے لیے جو غیر مثالی رول ادا کیا ہے، جس کے آگے پوری دنیا جس کو جو ہے وہ سراہ رہی ہے، یہ جن جن ملکوں کو کھٹک رہا ہے، یہ جو واقعہ ہوا یہ اس کا ریئیکشن ہے۔ یہ پاکستان میں یہ جو افغانی ہیں، یہ ان کو ہم برادرانہ تعلقات کے نام پر، اسلامی بھائی چارے کے نام پر، اب یہ بہت ہی سخت بات ہے، لیکن یہ انہوں نے اپنے عمل سے ثابت کیا ہے، ہم آستینوں میں سانپ پالتے رہے۔ اب ان کو اب جتنی بے رحمی اور صفاقی سے آپ نہیں نمٹیں گے، قانون اخلاقیات تو چھوڑ دیں، ان کو نمٹنے کے لیے بے رحمی اور صفاقی کی حد تک ہم لوگوں کو ایز اے ریاست جانا پڑے گا، بطور ریاست جانا پڑے گا، کیونکہ سامنے والا جو فریق ہے، جو سامنے والا آپ کا دشمن ہے، وہ آپ پر رحم کھانے کو تیار نہیں ہے، نہ اس کے اندر کوئی اخلاقیات ہے، وہ ایک صفاق ہے، وہ ایک جٹ ہے، وہ ان پڑھ ہے، وہ اسلام کے نام پر اس کی اپنی مذہبی جو ہے وہ تعریف ہے، وہ ایک نیا اس نے جو ایک مذہب کی تشریح کر دی ہے، وہ بھارت کے ہاتھوں جو ہے جو بدترین دشمن ہے پاکستان کا، وہ اس کی پراکسی بنا ہوا ہے، وہ اس کے ہاتھوں استعمال ہو کے اپنے محسن کے خلاف آج یہ جو جتے کی حکومت ہے وہاں پہ، یہ حکومت ہے، یہ جتا ہے جس نے افغانستان پہ حکومت جو کر رہا ہے، اس جتے کی حکومت بھی ہماری وجہ سے ہے، ان کو تو ہمارے پیر دھو کے پینے چاہیے تھے، لیکن بے شرمی، بے حیائی کی کوئی حد نہیں ہوتی، احسان فراموشی کی کوئی حد نہیں ہوتی، اس حکومت نے افغانستان کی موجودہ رجیم نے جو ہے ثابت کیا۔ ان کے ساتھ آپ بالکل نمٹے، اگر اس میں یہ بات بھی شاید نہیں کرنی چاہیے، لیکن اس میں اگر تھوڑی 19-20 بھی ہو جائے تو اس پہ خارج نہیں ہے، گیہوں کے ساتھ تو سبھی پس جاتے ہیں نا، تو بس ان کو کریں، اگر اس ملک میں امن قائم کرنا ہے، اس ملک کے رہنے والوں کی زندگیاں ہمیں سب سے زیادہ عزیز ہیں، ہمارے لیے سب سے زیادہ جو ہے قابل احترام ہونی چاہیے دیگر ملکوں کے ساتھ رہنے والوں کے، تو اس میں آپ کو کوئی رعایت نہیں برتنی چاہیے ان کے ساتھ۔ صحیح ہے جی، مکمل خاتمے کے لیے کوئی رعایت نہیں برتنی چاہیے افغانستان سے دہشت گردی کا جو مکمل خاتمے کی ہم بات کریں کہ کیسے ممکن ہو پائے گا۔ کوئکلی ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین، بریک سے واپس آئیں گے، یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ خالد قیوم صاحب، اب کس طرح سے ممکن ہے، جس طرح آپ نے رائے دیکھی، عامر صاحب نے بات کی، فیصل صاحب نے، جواد فیضی صاحب نے بھی، کہ ایک مکمل آپریشن کی ضرورت ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ افغانستان سے ہونے والی دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کیسے ہوگا؟ دیکھیے اس وقت افغانستان جو ہے وہ دہشت بھائی کوئی گردی، بات نہیں، جب آ جائے جی آپ جی بھیج کے مجھے اسکرین شاٹ بھیج۔ جی خالد صاحب، جی، دہشت گردی کی ایکسپورٹ کا سب سے بڑا دنیا میں مرکز بن چکا ہے، اور دہشت گردی کی جو افغانستان سے ایکسپورٹ ہو رہی ہے، اس کے ساتھ افغانستان کی جو موجودہ طالبان رجیم ہے اس کا مفاد جڑا ہوا ہے، اس کے مفادات اس کے ساتھ ہیں، اور اس وقت بھی 2 درجن سے زائد جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کا مرکز افغانستان ہے، وہ وہاں پر ان کا ایک الائنس بنا ہوا ہے، وہاں پر ان کے مشترکہ ٹریننگ کیمپس ہیں، اور ان کی جو سرپرستی ہے اب وہ جو ہے افغان طالبان رجیم جو ہے وہ کھلے عام کر رہی ہے، وہ افغانستان کے اندر کھل کر گھوم رہے ہیں، انہیں مکمل وہاں پر تحفظ حاصل ہے، اور ان کی جو مالی سرپرستی ہے وہ جو ہے وہ انڈیا کی طرف سے، بھارت کی طرف سے فطرت الخوارج کے دہشت گرد ہوں، فطرت الہندوستان کے دہشت گرد ہوں، وہ افغانستان کی طرف سے کی جاتی ہے، اور پاکستان کے اندر بدامنی پھیلانے کے لیے، دہشت گردی کے لیے افغان طالبان رجیم اور افغان باشندے جو ہیں وہ ہر جگہ پر پہنچ رہے ہیں۔ یہ جو کشمیر کے اندر جو بدامنی کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اس میں بھی افغان ایلیمنٹ، افغان عناصر جو ہیں وہاں پر بھی موجود تھے، اور دیکھیے کہ پاکستان کا جو موقف ہے اس کی بار بار تائید ہو رہی ہے کہ کراچی جو رینجر کے کیمپ پر حملہ کیا گیا اس میں جو دہشت گرد پکڑا گیا، اس نے تسلیم کیا کہ اس کی ٹریننگ افغانستان میں ہوئی، اس کے منصوبہ ساتھ افغانستان میں بیٹھے ہیں، اور عامر الیاس رانا صاحب نے بھی جو فرمایا کہ یہ کام جو ہے اب دہشت گرد خواہ پاکستان کے اندر ہوں یا پاکستان کے باہر ہوں، ان پر جو ہے وہ سخت ہاتھ ڈالنے کی ضرورت ہے۔ الیاس صاحب دیکھیں جی، بھارت کی جانب سے ہمیشہ کوشش کی جاتی رہی کہ کسی نہ کسی طرح کا، اور اب سب دنیا بھر کو پتہ چل گیا 9 مئی کے بعد کہ دہشت گردی کرنے کے جو بھی ہے عناصر، جو بھی کیا جاتا ہے پاکستان میں کی جاتی ہے، وہ بھارت کی جانب سے کی جاتی تھی۔ اس سلسلے میں سارا ان کا ہو گیا، پاکستان نے تو کہا جو پلگام وغیرہ میں ہوئے کہ ہمیں شواہد وغیرہ دیں، تو نہیں دے سکے، لہٰذا وہ جو ان کی ناکامیاں ہوئیں، ان کی جو پاکستان میں جو اس میں دہشت گردی کرنا چاہتے ہیں، تو وہ ظاہر ہے تو اپنے پراکسی جو بنائے ہوئے ملک میں، دوسرے ممالک میں، اب لاہور میں بھی جو دھماکہ ہوا تھا اس کو دبئی میں ہی بیٹھ کے کیا تھا،
اب یہاں بیٹھ کے اب ان کے بالکل اپنے ٹریننگ کیمپ بھی کھولے ہوئے ہیں، اپنے دہشت گرد تنظیموں کو فنڈنگ بھی کر رہے ہیں، اور جس طرح بھی ہو رہا ہے تو اسلحہ بھی دیا جا رہا ہے، جو بھی ہو سک رہا ہے وہ کر رہے ہیں تاکہ پاکستان کو ٹف ٹائم دینے کی کوشش کی۔ پاکستان نے اس بارے میں آپریشن جو پہلے کیا تھا جس پر ان کی چیخیں نکل گئی تھی، ان کی بھی، انڈیا کی بھی نکل گئی تھی، افغانستان کی، تو ظاہر ہے اب وہ انہوں نے کسی نہ کسی طریقے میں پاکستان کی جو کامیابیوں کو دیکھ کے، پاکستان کی سفارتی جو پالیسیز وغیرہ کو، ان کی کامیابیوں کو دیکھ کے انہوں نے کسی نہ کسی طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ ڈائریکٹ تو کر نہیں سکتے، ان کو 9 مئی کو جواب مل چکا تھا، تو ظاہر ہے اس طرح کے چھوٹے چھوٹے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کریں گے۔ تو پاکستان کو ایک اپنی یہ پالیسی ہے، اس کو بھرپور طریقے سے جاری رکھنا چاہیے، یہ نہیں کہ چھوڑ دینا چاہیے، نہ ڈھیلا چھوڑنا چاہیے، بلکہ ان کو پکڑنا چاہیے، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے اور سخت ایکشن ان کے خلاف لینا چاہیے، تبھی ممکن ہو سکے گا مکمل خاتمہ دہشت گردی کا۔ رائے آپ جان چکے ہیں، وقت ختم ہو گیا۔ آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی، فیڈ بیک دیجیے گا، خیال رکھیے، اللہ حافظ۔